السلام علیکم. بزر ہے بوزیو اسے تو کرشن بٹن چھ ذات میلان یعنی کی سرنے میچ بھٹ ون لون دار رینا کشرو مٹو ترم وغیرہ یم گئے اصلی کرشن نسل یم نیبر پٹ آئے تم گئے قریشی شاہ گیلانی اندرابی وغیرہ وغیرہ یمو لوگ کو بگ روس گوڑ یتے بٹن تو مسلمان مز پت ونو پانس بوڑ ذات تو ہن چھو لوکٹ ذات सत सन से वत नस मजीद अगर तुहन वानुन पोज आसे तिमन पृथ्सव कंस शाहस से करखा कंस गिलकार सन्स ने छुसत पान्य कोरी खांदर नो वे अगर तो याद आयस त्रवोइनी ब्रोंट आसी अंद्रावी मोन नकी पानस लड़कस एक स्कोर सत खांदर करुन क्या उसकी सुकोरस लोअर तबके मतलब की लोअर कास्ट फैमिली सत वाबस्तगी थावान सो सैड یم اندراب یس پان افغانستان پٹ آمت یم چھ دیوان بھاشن بکس کشرس کہ تھی لوکٹ ذات اپنی آنکھیں کھولیے یہ باہر والے ہمارے جنت جیسے کشمیر میں آ کے آگ لگاتے ہیں ہمیں اپنوں سے دور کرتے ہیں ہمیں اپنے ہمارے پنڈت بھائیوں کو ہمارے کشمیر سے بھگاتے ہیں ہمیں سکھاتے ہیں کہ اسلام کیا ہے انڈیا کے ایک لوتے مسلم میجورٹی اسٹیٹ کو یہ سکھائیں گے کہ اسلام کیا ہے اور اسلام کی آڑ میں ہم سے ہمارا کشمیریت چھینتے ہیں ہمارے رولر بن کے بیٹھتے ہیں ہمارے لیڈر بن کے بیٹھتے ہیں اور ہمیں یہ احساس دیتے ہیں کہ ہم اپنے ہی وطن میں لوور کاسٹ کے ہیں آخر یہ کب تک چلے گا ہمیں ان باہر والوں کو یہ بتانا ہے کہ لڑائی فساد لفڑے جھگڑے یہ ہماری ذات کا حصہ نہیں ہے ہم پیسفلی جینا چاہتے ہیں اپنے پنڈت بھائیوں کے ساتھ جینا چاہتے ہیں لائف میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں اگر یہ ہمارے ساتھ ہم جیسے بن کے رہنا چاہیں تو یہ موسٹ ویلکم ہے مگر ہمیں یہ قبول نہیں کہ یہ ہمارے ہی وطن میں آ کے یا وہاں ایران افغانستان یہاں وہاں سے آ کے ہمارے ہی وطن میں بس کے ہمیں ہی لوور ذات کا بتا کے ہمارے رولر اور ہمارے لیڈر بن کے بیٹھے ہیں اور ہمیں دنگے اور فساد کا راستہ دکھاتے ہیں تھینک یو سو مچ جے ہند